جدے سوچ تو بعد بنا کسی فیصلے تک پہنچے. تمہیں پتا کئی بندے ہیں سب پوچھتے ہیں تو یہ صحابہ کرام کا گھر بنتا ہے, انہوں نے گھنٹہ گھیر لا کے تصدیق تو کیوں نہیں مانتے, اسے مننے وہ کیڑا کتا ہے جڑا بنتا بھی ہے کرایا مردے کا بند کرایا شہید آپ کرایا گھنٹہ ڈیڑھ سر پاک پاک پھر انہیں چچا نگری بیوی پھر وہ گھنٹہ کو لا کے دسی تو کہڑا وہ ہاتھ مومن نہیں منتا اسی ماننے ہیں وہ جو تر ساڑھے تر گھنٹے کھپا لینا تو ادو آدھا اچھا ٹھیک ہے جتنے کو لگا ٹھیک میرے عزیز جتنے کو لگا میں ٹھیک لگا چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے صحیح اتراج نہیں کرنا چاہیے میں تو خوش خوش رکھ کے مدار سنانا چاہتا تاکہ تم فریش ہو رہے کوئی گل نہیں سارے برا کوئی بات نہیں کوئی مسئلے نہیں سارے برا الحمد للہ سارے مسلمان آپس پائی پائی نے ایمان ہونا چاہیے خود لوگ مو مینو ایک بات نبی فرمانے جیسے ایمان ہے وہ تو جگہ پڑا ہے جیسے ایمان نہیں پھر وہی گل کوئی نہیں ایماندار سارے آپس پائی نے میرے عزیز دوستو آپ سوچنے والی گل ہے کہ رحمت نبی نو لوگ من گئے تو پھر من یہ پوچھتے ہیں پھر نبی زندہ ہے کہ میں حیران ہو گیا پرانا رحمت ہوتا ہے کہ نہیں مہمان رحمت ہوتا ہے رحمت یہ بڑی مشہور گل ہے کہ مہمان ادا تھی رحمت مہمان کدھر گھر آ رہے تھے آدھا سال فوت ہو گیا میں مثال دے رہا کہ مہمان آیا اندر بڑھیا تو کدائی کا اندر فوت ہو گیا کہڑا پندرہ جگہ آخے گا کل بھی انہیں گھر رحمت ہو گئی خود ہی گھر کر رہے مصیبت پہ آتے ہیں رحمت پرانا رحمت ہوتا ہے کہ وہ نے مصیبت پی گئی یہ رحمت نو مصیبت اخوایا کس موت نے مصیبت کے سکھوایا گیا موت نے اچھا بارش رحمت ہوتی پوری پوری ہوگی تو رحمت ہوتی ہے نا جی بارش بھی بندے ڈبن لگ پہ جی فصل مرن لگ پہ بندے آدھے نے یار یاد لاؤ بس کر رحمت نہیں ہوتا رحمت ہو گئی چپرونا مر گیا تو بندے آخیا رحمت نہیں مصیبت ہے بارش نال فصل مر گئی تو بندے آخیا رحمت نہیں اور زحمت ہے یہ مطلب ہے رحمت کا زندہ ہونا ضروری گھر کر چلیے اگر جناب دن چاہ تو میرے گھر گل بات ہو گئی کہ مہمان مر جائے تو انہوں رحمت کوئی نہیں آتا اور بارش بندے مارن لگ پائے تو انہوں رحمت کوئی نہیں آتا یہ مطلب ہے جتنے موت آ جائے اور رحمت نہیں ہوں صدقے مسلمان تیری عقل تو ساری کائنات کی رحمت بھی نبی نو ماننا تے زندہ بھی اٹھ ہوئی آج میں نور نہیں پڑھنا آج میں بشر پڑھ کیونکہ نبی نے فرمایا کل انما انا بشر مثلکم اللہ فرماتا ہے میں کہہ دے میں تمہارے ورگا بشر اور ہے دیکھو نور دی محفل ہے یہ گل سچی ہے یہ میں تمہیں منوا لینا ہے کہ نبی نور بھی ہے نے وہ جڑے 63 سال تو پہلا سن نبی رحمت وہ حالت بشر کی نہیں سن نور ایک ایسی لطیف مخلوق نے کہ مردے دکھنے اٹیک ہوا تو منہ تو سارا خون آ جاتا تو بندہ فوت ہوئے لوگ آتے ہیں نور پہ بس بولو تو صحیح تیرے مردے تو بھی نور آ جاتا نبی جی آدھے بھی نور نہیں بنتا گول ہے نور ایک لطیف مخلوق ہے جب نظر نہیں ہوتی
بس ایک لطیف مخلوق ہے یعنی کثیف نو نظر نہیں ہوتی مثلا فرشتہ نوری مخلوق ہے سان نظر نہیں ہوتا نہیں ہوتا کیوں نہیں ہوتا کہ اسی بشر تے کثیف ہاں سان نظر نہیں ہوتا بالکل نہیں ہوتا پھر اسی تے ککھ نہیں صحابہ کرام نو نظر نہیں سی ہوتا فرشتہ مثلا نبی تے غنود کی آئی تے 10 منٹ چپ کی تے صحابہ چپ کر گیا صحابی آندے ہی ہوندے جڑا نبی دی چپ چپ ہو جائے نبی فرمانا تو جبریل آیا چلا گیا چلا گیا صحابہ کا سوال کرنا دلیل لیکن نبی نو دستا سی صحابہ نبی دا سی نور آ صحابہ کرام دیا بھی موجود نے تے پھر ایسی اکھا جنہ ایمان نال مصطفیٰ نو ویکھیا کروڑ اکھ میں قربان کر دیا صحابی دی ایک اکھ تو جس ایمان نال میرے نبی نو ویکھیا لیکن فرشتہ نظر نہیں آنا جوں نظر ہوتا وہ جسم لطیف ہے صحابہ دا جسم کثیف ہے حضور نو نظر کیوں آتا سی کہ حضور دے اندر نورانی قوت موجود سی سفر کرنا پچا کن بندے نے تو نام پیرس دیکھے پیرس کٹ ہی نہ ایک دو چار پانچ ہو گئے جنہیں دیکھا وہ نہ جنہیں نہیں دیکھا وہ نہیں کہتے میں نہیں دیکھا تو سب نے دیکھا کاتا بندے نے نہیں دیکھا پیرس اصا نہیں نہ نہیں نہ کیا رل کے نال کر دیے تو ہے ہی نہیں سارے ڈر گیا ہے ہی نہیں بندے جن کو آخر گیا آخر جائے جنہیں دیکھا اس پاگل ہے تین دیکھا تو ہے ہی نہیں تھی دیکھا تو ہے ہی نہیں ہر تینوں نبی نہیں دستا تیرا مطلب ہے ہی نہیں حضور موجود سن آدم نورج نورج موجود سن بشریت چھ سال آئے ہیں یہ گل سچی بحث ملے جی بشریت چلیے لیکن میرے منواد لوگوں کی آدم نورج ہے سن یہ نہیں میرے پتا بھی حالت کی سی نبی دی کھے ہوتے سن شکل کی سی واحد کی سی قدر میرے علم سے نہیں لیکن بڑا ثبوت ہے کہ رحمت للعالمین حضور دی ولادت تو ایک مہینہ پہلے ابراہ نے حملہ کیا کوشش کی رکاوٹ آ دیا اللہ نے ابابیل نہ دے وہ سارے مار چڑے وہ کر کر سٹ سٹ ایک مہینہ بعد حضور کا ولادت ہو گیا حضور کی ولادت ہو گئی 40 سال نبی پر خاموش رہا 40 سال تو بعد رسول قرآن ہوا تو پتہ نے نبی آخیا الحمد کلفا فعال رکھو کا پیسہ حاضر تھی محمد کیا تو نے نہیں دیکھا الحمد کلفا فعال رکھو کا پیسہ حاضر تھی اے میرے حبیب کیا تو نے نہیں دیکھا کہ ہم نے کیا کیا تھا ہاتھی والوں کے ساتھ جڑا ولادت تو پہلے ویکھ سکتا ہے وہ وصال دے بعد کیوں نہیں